बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़िर, तबाही वाला आइनी पैकेज जो हुकूमत ला रही थी उसका प्रोग्राम जो है वो इस वक्त बढ़ गया है। मौलाना फजल रहमान साहब ने इनको खूब थकाया है और जो दौड़ें लगाई हैं हुकूमत ने वो किसी काम नहीं आई। नाज़िर, अब जो आइनी तरमीम ये करने जा रहे थे वो जो मसवदा है उसकी जो तजावीज़ हैं, कोई 54 के करीब वो तजावीज़ हैं, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखते हैं कि किस तरह ये पूरे के पूरे निज़ाम को बलडोज़ करने जा रहे थे, पूरे के पूरे निज़ाम की तबाही फेरने जा रहे थे और किस तरह अदलिया, खासकर जो अदलिया का इदारा है उसको मफलूज करने जा रहे थे। इसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं और बहुत बड़ी ये एक बारीक वारदात, और ये जब से ये मसवदा सामने आया इसको कोई ऑन करने के लिए तैयार नहीं। आप अंदाज़ा लगाएं, आप इससे भी अंदाज़ा लगा सकते हैं इससे पहले ये मसवदा सामने ही नहीं ला रहे थे। फिर मौलाना फजल रहमान साहब ने बड़े अच्छे तरीके से इनको डील किया कि भाई हमें वो मसवदा तो ला करके दिखाएं, और फिर मौलाना फजल रहमान साहब की वजह से वो मसवदा सामने आया। ये किसी को दिखा नहीं रहे थे और रात के अंधेरे में ये जो है वो शब खून मारने जा रहे थे और रात के अंधेरे में बहुत बड़ी ये कार्रवाई करने जा रहे थे। और बिल आखिर जो है वो उससे कह लें कि एक बार ये बला जो है वो टल गई है और ये जो आइनी तरमीम करने जा रहे थे उसको मौखर कर दिया गया। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखते हैं कि मौखर क्यों किया गया, क्योंकि आपको पता है कि नंबर गेम के ऊपर ये सारी गेम थी। लेकिन वो जो तरमीम करने जा रहे थे, वो जो मसवदे के अंदर तजावीज़ हैं, उनमें से कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूँ कि किस तरह बारीक वारदात डाल करके इमरान खान को भी ये फंसाने जा रहे थे, इमरान खान के साथ भी ये बहुत बड़ी वारदात करने जा रहे थे। नाज़िर, अब इसमें जो तजावीज़ हैं उस मसवदे के अंदर, उसमें सबसे पहले तो आइन के आर्टिकल 63A के तहत पार्लिमानी पार्टी की हिदायत के खिलाफ वोट देने वाला असम्बली रुकनीत तो खो देगा मगर इसका वोट शुमार नहीं होगा। ये कुछ चीज़ें मैंने आपके सामने अपने कल वाले व्लॉग में भी रखी थी और उसमें भी चीज़ों को डिस्कस किया था। ये वही चीज़ है, लेकिन जो नई चीज़ें सामने आई हैं वो भी आपके सामने रखते हैं। उसके बाद नाज़िर, तरमीमी बिल में आइन के आर्टिकल 17 में तरमीम के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट की जगह विफाकी आइनी अदालत शामिल करने से मुतल्लिक तरमीम शामिल थी। अब ये विफाकी आइनी अदालत बहुत बड़ी बारीक वारदात थी। इसमें जो है वो सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस लगाना था जिसकी मुद्दत 3 साल होनी थी, और सुप्रीम कोर्ट का जो जस्टिस लगाना था वो डेफिनेटली कादी फ़ायद ईसा को उसका बनाना था। और इमरान खान के जितने भी केसेस हैं, जो मैंने आपको बताया ना कि इमरान खान के हवाले से बारीक वारदात डाले जा रहे थे, वो इस तमाम आइनी अदालत के पास आने थे और वहाँ पर इनके फेवरेट मनपसंद जो जस्टिस हैं और वो बैठे होने थे। उसके बाद नाज़िर, आर्टिकल 75A के तहत जजों की तकर्री का तरीक़ाकार भी तरामीम में करने की तजवीज़ शामिल की गई। विफाकी आइनी अदालत के चीफ जस्टिस की तकर्री के लिए नाम कौमी असम्बली की कमेटी वज़ीर आज़म को सिफारिश करेगी, यानी कि वज़ीर आज़म साहब अपनी मर्ज़ी का चीफ जस्टिस लगाएंगे। आप अंदाज़ा लगाएं कि तबाही फेरने ये जा रहे थे कि जनाब मर्ज़ी का जज लगाएंगे, मर्ज़ी का सुप्रीम कोर्ट के अंदर जज बैठा होगा। जैसे अभी भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर चीफ जस्टिस साहब इनके फेवरेट बैठे हुए हैं, इनके अपने बैठे हुए हैं, जो कि इनके इक़्तिदार की ज़मानत हैं, जिसकी वजह से अभी टिके हुए हैं। आपको पता है कि चीफ जस्टिस कादी फ़ायद ईसा जितनी ज़्यादतियाँ हुई हैं, जितना जुल्म हुआ है, जिस गैर आइनी तरीके से जो है वो इलेक्शन हुआ है, वो तमाम चीज़ें अगर सुनी जाएं, उनको देखा जाए, आप खुद अंदाज़ा लगाएं ना, चीफ जस्टिस कादी फ़ायद ईसा ने ही कितना बड़ा बेनिफिट देने की कोशिश की बल्ले का निशान छीन करके, और वो एक कितनी बड़ी वारदात डाली गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन से बाहर करने के लिए। तो जब मर्जी के जज बैठे होते हैं तो फिर ये वारदात होती है। उसके बाद नाज़िर, दस्तावेज़ात के मुताबिक कौमी असम्बली की कमेटी 3 सीनियर तरीन जजों में से चीफ जस्टिस का इंतखाब करेगी। ताहम विफाकी आइनी अदालत के पहले चीफ जस्टिस की तकर्री सदर पाकिस्तान वज़ीर आज़म की तजवीज़ करेंगे, जबकि सदर ममलिकत विफाकी आइनी अदालत के जजों की तकर्री चीफ जस्टिस की मुशावरत से करेंगे। जजों की तकर्री के लिए कौमी असम्बली की कमेटी 8 मेंबरान पर मुश्तमिल होगी। स्पीकर कौमी असम्बली इस कमेटी के मेंबरान का तमाम पार्लिमानी पार्टी के तनासुब से इंतखाब करेंगे। ये कमेटी चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट से 7 रोज़ कबल अपनी सिफारशात वज़ीर आज़म को भेजेगी। अब नाज़िर, एक जानिब तो मैं अभी मज़ीद भी तफसीलात आपके सामने रखता हूँ कि किस तरह ये तमाम चीज़ें जो हैं वो उड़ा के रख दी गई हैं, और जो इस वक्त ये जो आइनी तरमीम के हवाले से ये वारदात डालने जा रहे थे, वकला बाहर निकल आए हैं। वकला की जानिब से एहतजाज की कॉल दे दी गई और वो कहते हैं जनाब कि अगले चीफ जस्टिस अगर जस्टिस मंसूर अली शाह नहीं होंगे तो जनाब हम जो है, बल्कि वो उन्होंने मान लिया है कि जनाब अगले हमारे जो चीफ जस्टिस होंगे वो जस्टिस मंसूर अली शाह होंगे, अगर वो नहीं होंगे तो हम सड़कों के ऊपर होंगे, एहतजाज करेंगे। उसके बाद नाज़िर, विफाकी आइनी अदालत के जज की रिटायरमेंट की हद उम्र 68 साल होगी। सुप्रीम कोर्ट का जज विफाकी आइनी अदालत में 3 साल
سال کے لیے جج تعینات ہوگا. یہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں وہ ساری کارروائیاں ہیں. چیف جسٹس صاحب جو ہے وہ دھبا نہیں لگانا چاہتے تھے کہ جناب میں نے ایکسٹینشن لی ہے, تو یہ وہ اسی کا ہی نتیجہ ہے کہ جناب یہ اس طرح آئینی ترامیم کر کے جو ہے وہ عمر جو مدت ملازمت کی حد ہے اس کو بڑھا کر کے قاضی فاضل صاحب جو ہیں وہ ایکسٹینشن لے رہے تھے. اس کے بعد ناظرین کرام آئینی ترامیم بل میں ہائی کورٹ سے سو موٹو لینے کا اختیار واپس لینے کی بھی تجویز ہے. اس کے علاوہ ہائی کورٹس کے ججوں کی ایک ہائی کورٹ سے دوسری ہائی کورٹ تبادلے کی تجویز بھی شامل ہے. اس کے اوپر بھی میں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ آپ کے سامنے رات چیزیں رکھی تھی کہ یہ وہ غصہ تھا. آپ کو پتہ ہے کہ ان لوگوں کو جن کے خلاف بغاوت ہوئی, وہ 6 ججز جو خط لے کر کے آئے اور خط کی شکل میں انہوں نے بغاوت کی, یہ ان ججز کے لیے کہ جناب اگر اس طرح کا کوئی واقعہ ہوتا ہے, کوئی حق اور سچ کے لیے کھڑا ہوتا ہے, تو ان کی پھٹی کس طرح صاف کرنی ہے اور ان کو کس طرح جو ہے وہ کھڈے لائن لگانا ہے, ان کو ان کے جو تبادلوں والا معاملہ ہے کہ ان کو کسی بھی صوبے میں جو ہے وہ بڑی آسانی کے ساتھ ان کا تبادلہ کر دیا جائے گا. پھر ناظرین کرام مسودے کے مطابق سروسز چیف کی تقرری اور ایکسٹینشن کے حوالے سے آرمی ایکٹ میں کی گئی ترامیم کو آئینی تحفظ حاصل ہوگا. یعنی کہ آرمی چیف کے حوالے سے بھی آپ کو خبر دی تھی کہ ان کی مدت ملازمت 5 سال کی جانے والی ترامیم بھی اس میں شامل ہے, اور اس متعلقہ قانون میں ترامیم اس وقت تک ممکن نہیں ہوگی جب تک آئین میں ترامیم نہ کر لی جائے. آئینی ترامیم میں یہ بھی تجویز شامل ہے کہ کسی بھی جج کا عہدہ خالی ہونے کی صورت میں صدر پاکستان کے پاس یہ اختیار ہوگا کہ وہ کسی ریٹائر جج کو بھی آئینی عدالت کا جج تعینات کر سکتا ہے. اب یہاں سے اندازہ لگائیں, یعنی کہ ایک صدر جو ہے وہ کسی بھی اپنے فیوریٹ ریٹائر جج کو یا اس کے ساتھ ڈیل کر کے اس کو اس عہدے کے اوپر بٹھائے گا. یہ کتنا بڑا نازک کام, یہ حملہ کرنے جا رہے تھے عدلیہ کی آزادی کے اوپر اور عدلیہ کے اوپر. یعنی کہ پہلے ہی آپ دیکھیں ہمارے عدلیہ کا نظام کس طرح تباہ و برباد, اور جو بچی کھچی کسر ہے وہ بھی یہ پوری کرنے جا رہے تھے, تو تباہی پھیرنے جا رہے تھے یہ. اس کے بعد ناظرین کرام آرٹیکل 189B کے اضافے کے ساتھ وفاقی آئینی عدالت کی خالی سیٹ پر صدر مجوزہ طریقہ کار کو اپناتے ہوئے کسی ریٹائر جج کو عارضی جج کے طور پر تعینات کر سکتے ہیں, اور وہ تب تک اپنی ذمہ داریوں کو انجام دے سکتے ہیں جب تک صدر تعیناتی کالعدم نہ کر دیں. مجوزہ آئینی ترامیم میں چیف جسٹس الیکشن کمشنر یا ممبر الیکشن کے عہدے پر پہلے سے تعینات ہوں, اور ان کو قومی اسمبلی اور سینٹ سے قرارداد کے ذریعے دوبارہ 3 سال کے لیے تعینات کیا جا سکتا ہے. یعنی کہ اس کے ساتھ ساتھ اس میں یہ بھی بڑی واردات تھی, یعنی کہ جو ان کے فیوریٹ اور چہیتے الیکشن کمشنر تھے جس نے پورا کا پورا الیکشن آپ کو پتا کہ جس طرح کروایا, اور جس طرح ان کے وہ کہلے کرائم پارٹنر ہیں, ان کو بھی یہ فائدہ دینے جا رہے تھے کہ جناب الیکشن کمشنر کی بھی 3 سال کے لیے مدت بڑھائی جا سکتی ہے سینٹ سے قرارداد کے ذریعے, یا جب تک نیا چیف الیکشن کمشنر نہیں آتا وہ اسی عہدے کے اوپر کام کرتا رہے گا. اس کے بعد ناظرین کرام مجوزہ آئینی ترمیمی بل میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججوں کی تقرری کا طریقہ کار بھی تبدیل کرنے کی تجویز ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججوں کی تقرری کے لیے قائم کمیشن میں اب چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے ساتھ اسلام آباد بار کا نمائندہ ایک اور وفاقی وزیر شامل ہوگا. موجودہ قانون کے مطابق چیف جسٹس اور سینئر ترین جج کمیشن کا حصہ ہیں. اب یہ ناظرین کرام تجاویز ہیں, یہ لمبا چوڑا ایک 54 تجاویز ہیں. اب وہ تمام ڈیٹیل آپ کے سامنے, مین چیزیں یہی تھی, یہ جو آئینی عدالت بنانے جا رہے تھے اسی عدالت کے اندر عمران خان صاحب کے کیسز کو انہوں نے لگانا تھا, اور یہ تمام چیزیں تھی. لیکن اب ناظرین کرام یہ مؤخر کر دیا گیا, یہ جو آئینی ترامیم کی تجاویز تھی ان کو اب جو ہے وہ پاس کرانے کے لیے مؤخر کر دیا گیا, کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو ہے وہ کر دیا انکار. اب اس کی تصدیق کی ہے خواجہ آصف نے بھی, اور کہ نمبر گیم اب پورے نہیں. آپ کو پتہ ہے کہ وہی جو ہے وہ ایک بہت اہمیت کے حامل تھے مولانا فضل الرحمان صاحب کے, کوئی 8 سے 10 ووٹ بنتے ہیں. تو جب ان کے پاس یہ مسودہ آیا وہ تمام چیزیں ڈسکس ہوئی, تو فی الحال ان کی جانب سے نہ ہے. حالانکہ ایک بہت بڑے اسلامی ملک کی جو ہے وہ ان کو سفارش بھی ڈلوائی کہ جناب اس میں ووٹ آپ کریں, لیکن وہ نہیں مانے. اب ناظرین کرام جو سینیٹر عرفان صدیقی ہیں مسلم نون کے وہ رہنما ہیں, انہوں نے آئینی ترامیم غیر معینہ مدت تک مؤخر ہونے کی تصدیق کر دی. یعنی کہ غیر معینہ مدت تک بھی مؤخر ہوگی. تباہی تھی, اب اس کو کوئی آن نہیں کر سکتا, یہ منہ چھپاتے پھریں گے اس کو, اس حوالے سے یہ جو تباہی پھیرنے جا رہے تھے. اب ناظرین کرام انہوں نے پارلیمنٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ آئینی ترامیم آنے میں ہفتہ 10 دن بھی لگ سکتے ہیں. آج قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی ہو جائیں گے. پارلیمنٹ سے ترامیم منظور نہ ہونا حکومت کی ناکامی نہیں, ہمارے نمبرز پورے ہیں. ابھی بھی وہ ڈٹے ہوئے ہیں جناب ہمارے نمبر پورے ہیں, لیکن خواجہ آصف کہتے ہیں کہ ہمارے نمبر پورے نہیں ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب نہیں مانے, خوب انہوں نے جو ہے وہ ان کی دوڑے شوڑے لگوائی ہیں. تو یہ ناظرین کرام ایک بہت بڑا کھلواڑ جو ہے وہ گورنمنٹ کے اتحادی
یہ تمام لوگ کرنے جا رہے تھے. اور آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت عدلیہ نے کا الگ سے سٹینڈ لیا ہوا ہے. قاضی فائز عیسیٰ ایک سائڈ پہ کھڑے ہوئے ہیں اور ان کی جو 17 آلموسٹ جج ہوتے ہیں سپریم کورٹ کے, ان میں سے اکثریت کھو چکے ہیں, جس کی وجہ سے ججز کی تعداد بڑھائی جا رہی ہے. اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس وقت اکثریت کھو چکے ہیں, اور باقی تمام ججز جو ہیں وہ حق اور سچ کے لیے سٹینڈ لینے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. لیکن اس عدلیہ کو یہ پورا کا پورا تباہ کرنے جا رہے تھے, اور صرف ایک شخص کے لیے, ایک شخص کے عہدے کے لیے اور اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے. تو یہ ناظرین کام وہ تمام اہم کچھ چیزیں تھیں جو آپ کے سامنے رکھی. مزید چیزیں بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اپنے اس چینل کا بھی. پاکستان زندہ باد.